बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 12 अप्रैल बरोज़ हफ्ता हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। सरकारी अफसरान को ताहयात नाअहल करार दिया गया है और ये एक अपने तई एक बड़ी कार्रवाई है। और 5-10 साल की नाअहली तो हम सुनते आए हैं और सियासतदानों की ताहयात नाअहली का भी हमने सुना, आर्टिकल 62(1)(f का माजी में, लेकिन ये एक बड़ा फ़ैसला है। उसकी तफसीलात मैं आपके साथ शेयर करूँगा। साथ में आपको बताऊँगा हाई कोर्ट से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा को जो रिलीफ मिला है और अलीमा ख़ान की ज़मानतें मंजूर हुई हैं, सलमान अकरम राजा की ज़मानत की दरख्वास्तों पर अहम समाअत हुई है, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो मौजूदा हालात हैं इसके ऊपर बड़ी अहम बात की है। चूँकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान ख़ान से जब मुलाकात करके आए आज़म सवाती, तो आज़म सवाती ने दावा किया कि इमरान ख़ान ने मुझे इजाज़त दी है कि मैं मुज़ाकरात शुरू करूं। अब हमेशा जब इस तरह की कोई बात होती है तो वो ऑफ द रिकॉर्ड होती है और बातें चलती रहती हैं और बातें होती हैं और डिस्कशन भी होती है। और लेकिन आज़म सवाती के दिल में क्या आया या वो क्या सोच रहे थे कि उन्होंने एक बयानिया दे दिया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुखालफिन को कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान ख़ान तो कोई डील लेना चाहते हैं। अब इमरान ख़ान की पिछले 2 साल की जो स्ट्रगल है, 3 साल की स्ट्रगल और 2 साल का जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों ने जेलें भुगती हैं और जेलों में अभी तक भी हैं, पाबंद सलासिल हैं, तो उसका कोई मकसद था। और अगर इस तरीके से कोई कहेगा कि जी मेरी अगले बुध वाले दिन किसी से मुलाकात है और मैं इमरान ख़ान के कहने पे ये सारा कुछ कह रहा हूँ, तो अल्टीमेट इमरान ख़ान ने मुज़ाकरात से कभी इनकार नहीं किया। और इमरान ख़ान ने यह भी वाज़ेह किया कि जिनके पास पावर ही नहीं है, जिनके पास अख्तियार ही नहीं है, मैं उन बेख्तियार लोगों के साथ क्या मुज़ाकरात करूँगा। तो मुज़ाकरात उन्हीं से किए जाते हैं जिनके साथ आपका कोई मसला होता है, जिनके साथ आपका कोई इख्तिलाफ़ होता है। लेकिन जिस तरीके से आज़म सवाती अपने भले वो कोई उनकी जो है वो सादगी में ये सारा कुछ कर रहे हैं, लेकिन अल्टीमेट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वो उसकी सियासी तौर पर परेशानी ज़रूर दे रहे हैं। उसी को मद्देनज़र रखते हुए सलमान अकरम राजा ने आज जब उनसे सवाल किया गया कि जी आज़म सवाती की जानिब से ये जो बात की जा रही है और इस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात से मुतल्लिक़ आपकी इसके बारे में क्या राय है, सलमान अकरम राजा ने कहा कि पार्टी के सीनियर आज़म सवाती की इस्टेब्लिशमेंट के साथ डील की बातों का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से कोई ताल्लुक़ नहीं है। हमारा फ़ैसला होता है सियासी कमेटी का, कोर कमेटी का, वहाँ कोई ऐसी बात डिस्कस नहीं हुई। हाँ, आज़म सवाती की जो बात इमरान ख़ान से वो मंसूब कर रहे हैं, तो वो जब तक इमरान ख़ान से हमारी कोई मुलाकात नहीं होगी तो हमें कैसे मालूम होगा कि इमरान ख़ान ने कोई ऐसा उनको टास्क दिया है या नहीं दिया। जो इमरान ख़ान आज तक पार्टी की सीनियर लीडरशिप को नहीं दिया टास्क, जो उन्होंने आज तक मीडिया के सामने कभी ऐसी बात नहीं की, तो वो आज़म सवाती को कैसे ये टास्क दे सकते हैं। तो ये तो इमरान ख़ान ही इसकी तरदीद या तस्दीक कर सकते हैं जब हमारी उनसे मुलाकात होगी। इस वजह से इसके ऊपर क्या बात करें। और उन्होंने कहा हमने हमेशा आइन और कानून की हुक्मरानी चाहते हैं, आइन और कानून की हुक्मरानी और आइन और कानून के मुताबिक मामलात को आगे बढ़ाना चाहते हैं और हम मुल्क में आइन की बालादस्ती चाहते हैं। ये सब हमारा नस्बुल ऐन है, उनका कहना था। इसके बाद बात आगे बढ़ती है तो ठीक है, अगर कोई ये सोच रहा है कि हम किसी पतली गली से निकलने की कोशिश कर रहे हैं तो ऐसा नहीं है। हमने कुर्बानियाँ पतली गली से निकलने के लिए नहीं दी, हमने आइन और कानून की बालादस्ती के लिए दी हैं। इमरान ख़ान से मुलाकात होगी तो सूरत हाल वाज़ेह होगी। PTI रहनुमा ने कहा कि इसलिए इमरान ख़ान से मुलाकात नहीं करने दी जा रही ताकि अबहाम पैदा हो और जो इनकी बोली बोलते हैं उनको मिलने दिया जाता है, जो असल इमरान ख़ान का मैसेज लेके आते हैं उनको नहीं मिलने दिया जाता। मुलाकात के बाद पता चलेगा कि उन्होंने किसी को मुज़ाकरात का कहा है या नहीं कहा। सलमान अकरम राजा ने कहा कि इस्टेब्लिशमेंट से डील की बात मेरे इल्म में ना है। आज़म सवाती अपने तौर पर कह रहे हैं जब तक इमरान ख़ान से इस हवाले से बात नहीं होती तब तक मैं इस बारे में कुछ नहीं कह सकता और मैं इस हवाले से कोई राय नहीं दे सकता। ये उनकी जानिब से गुफ्तगू की गई है और उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा है कि अगर तो चीज़ों को बेहतर अंदाज में आगे बढ़ाया जाएगा तो तब ही आइन और कानून की बालादस्ती होगी और आइन और कानून की बालादस्ती के लिए हम अपना किरदार अदा करते रहेंगे। वहीं पे उनकी ज़मानत की दरख्वास्त पर समाअत हुई। सलमान अकरम राजा की दहशतगर्दी अदालत लाहौर में 5 अक्टूबर में जब इस्लामाबाद में एहतजाज था तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एहतजाज लाहौर में भी था, उसमें ये मुकदमा दर्ज हुआ था। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने 5 अक्टूबर में जलाओ घिराव और तशद्दुद के 3 मुकदमात में सलमान अकरम राजा, नदीम अब्बास बारा, शेख इम्तियाज़ में दीगर की अबूरी ज़मानतों में तोसी कर दी है। लाहौर की दहशतगर्दी अदालत ने जलाओ घिराव और तशद्दुद के 3 मुकदमात में सलमान अकरम राजा, ज़मीर झेडू और बाकी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत की ज़मानत की दरख्वास्तों पर समाअत की। पुलिस ने
تھانہ اسلامپورہ کے مقدمے میں رپورٹ پیش کر رکھی ہے، جس میں سلمان اکرم راجہ اور دیگر نے عدالت میں پیش ہو کر حاضری مکمل کروائی۔ بعد ازاں عدالت نے عدالت نے سلمان اکرم راجہ اور دیگر کی ضمانت کی درخواستوں پر 17 مئی تک توسیع کر دی ہے، اور 17 مئی تک ان کی ضمانتوں میں توسیع کر دی گئی ہے، ایکسٹینشن دے دی گئی ہے ضمانت کی درخواستوں پر۔ جب تفتیش کی رپورٹ مکمل عدالت میں پیش ہو جاتی ہے اور ریکارڈ آ جاتا ہے اور دونوں فریقین بحث کرتے ہیں، تو پھر عدالت یا توثیق کرتی ہے، کنفرم کرتی ہے، یا ریجیکٹ کرتی ہے۔ جب عبوری ضمانت ہوتی ہے، انٹرم بیل کہتے ہیں فار اسپیسیفک ٹائم، انٹرم سٹے کہتے ہیں انٹرم سٹے ملا ہوا ہے، تو انٹرم سٹے سے مراد یہ ہوتا ہے کہ وہ فلاں اسپیسیفک ڈیٹ کے لیے اس تک ہے۔ اسی طرح انٹرم بیل وہ اسپیسیفک ڈیٹ تک ہوتی ہے، اور جب وہ کنفرم ہو جائے اور وہ توثیق ہو جائے تو پھر کہا جاتا ہے کہ اس کو پری اریسٹ جو بیل ہے وہ مل چکی ہے، ضمانت قبل از گرفتاری مل چکی ہے انڈر سیکشن 498 CRPC، اور اگر گرفتار ہو جائے تو پھر سیکشن 497 497 ضابطہ فوجداری کے تحت ضمانت کی درخواست دائر کی جاتی ہے۔ اور گرفتاری سے قبل جو ضمانت قبل از گرفتاری ہے، وہ جب عبوری ضمانت ہے وہ بیسیکلی ضمانت قبل از گرفتاری دائر کی جاتی ہے، اس میں پہلے عبوری ضمانت ملتی ہے اور بعد میں توثیق ہوتی ہے، کنفرمیشن ہوتی ہے، تو اس کو کہتے ہیں پری اریسٹ بیل، تو وہ سیکشن 498 498 CRPC کے تحت دائر ہوتی ہے۔ تو یہ وہ درخواست ہے جو 17 مئی تک توسیع کی گئی ہے۔ وہیں پہ علیمہ خان کی بھی 5 اکتوبر جلاؤ گراؤ کے مقدمات میں اہم درخواستوں پر سماعت ہوئی، اور 5 اکتوبر احتجاج کیس میں انسداد دہشت گردی عدالت لاہور نے 5 اکتوبر جلاؤ گراؤ کے 2 مقدمات میں عمران خان کی بہنوں علیمہ خان اور عظمیٰ خانم کی عبوری ضمانتوں میں 17 مئی تک توسیع کر دی۔ دہشت گردی عدالت کے جج ارشد جاوید کے رخصت پر ہونے کی وجہ سے سماعت کوئی کارروائی نہ ہوئی۔ علیمہ خان اور عظمیٰ خان کی عبوری ضمانت میں آج تک توسیع تھی، اور عدالت نے آج ان کی 1 روزہ حاضری معافی کی درخواست منظور کی۔ عدالت کو بتایا گیا کہ انہوں نے عمران خان سے ملاقات کرنی ہے۔ اڈیالہ جیل میں آج GHQ حملہ کیس کی چونکہ سماعت ہونی تھی، تو سماعت صبح سویرے ہوتی ہے، تو یہاں بھی ضمانت کی درخواستوں میں بھی صبح سویرے پیش ہونا تھا، تو عدالت کو استدعا کی گئی کہ چونکہ وہ آج اڈیالہ جیل میں انہوں نے عمران خان سے ان کی ملاقات ہے اور عمران خان کی پیشی اٹینڈ کرنی ہے، اس وجہ سے حاضری سے استثناء دی جائے۔ جج صاحب بھی چھٹی پہ تھے، تو علیمہ خان اور عظمیٰ خانم کی ضمانتیں بھی 17 مئی تک توسیع کر دی گئی، ان کو ضمانتیں دے دی گئی ہیں، ایکسٹینشن کر دی گئی ہے عبوری ضمانتوں میں جو انٹرم بیل تھی اس میں۔ اب ہم آ جاتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کو۔ پاکستان تحریک انصاف سے پہلے میں آپ کو بتا دوں، پشاور میں پشاور حکام اور پشاور انتظامیہ کی جانب سے ایک بڑی کارروائی کی گئی ہے۔ زریاب کالونی ہے پشاور کی، وہاں پر امتحانی مرکز میں طلبہ کو نقل کروائی جا رہی تھی۔ سپرنٹینڈنٹ جو پورے اس ایگزامینیشن سینٹر کا سپرنٹینڈنٹ تھا، جو ڈیفینیٹلی سینئر افسر تھا، اور ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ اور باقی، ان کو تا حیات نااہل قرار دے دیا گیا ہے۔ زریاب کالونی کے امتحانی مرکز میں طلبہ کو نقل کی فراہمی اور نقل میں معاونت کرنے پر سپرنٹینڈنٹ، ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ اور 2 جو ممتحنین ہیں ان کو ڈیوٹی سے فارغ کر کے بورڈ ڈیوٹی کے لیے تا حیات نااہل قرار دے دیا گیا۔ کمشنر پشاور اور چیئرمین بورڈ ریاض محسود کی جانب سے یہ سخت احکامات جاری کیے گئے۔ اگر اسی طرح کے احکامات سندھ میں بھی جاری ہوتے اور بلوچستان میں بھی جاری ہوتے، تو جو آئے روز وہاں نقل ماری جاتی ہے اور پکڑی جاتی ہے، اور وہاں بدنام ہے پورا سندھ اس مقصد کے لیے کہ وہاں نقل مار کے لوگ پاس ہوتے ہیں، اور کس طریقے سے نقل پیپر لیک ہوتا ہے، خود جو وہاں پر ایگزامینر ہے وہ خود نقل کروا رہا ہوتا ہے۔ تو اگر اس طرح 3-4 لوگوں کے خلاف کارروائی ہو اور ان کو بورڈ ڈیوٹی سے ہمیشہ کے لیے تا حیات نااہل قرار دے دیا جائے، تو کبھی کوئی اتنا بڑا رسک نہیں لے گا، چونکہ انہوں نے ہر چند مہینوں بعد جو پیپر ہوتے ہیں اس میں پیسہ کماتے ہیں، ان کو باقاعدہ طور پہ سرکار پیسہ دیتی ہے، تو وہ سرکار سے پیسہ لیتے ہیں لیکن نقل کرواتے ہیں، جس پر یہ کمشنر پشاور کی جانب سے ایک بڑی کارروائی کی گئی ہے۔ ان کو بورڈ ڈیوٹی کے لیے تا حیات میٹرک امتحان میں شفافیت برقرار رکھنے، نقل کی روک تھام اور طلبہ کو سہولیات کی فراہمی کے حوالے سے جو اسسٹنٹ کمشنر پشاور شہروز مفتی نے چیئرمین پشاور تعلیمی بورڈ کو رپورٹ کرتے ہوئے بتایا کہ 12 اپریل کو ان کے اچانک دورے کے دوران علاقہ زریاب کالونی میں قائم رائل اسکول میں طلبہ سرعام نقل کرتے ہوئے پائے گئے۔ انہوں نے بتایا کہ ڈیوٹی پر مامور امتحانی عملہ اور اسکول انتظامیہ مل کر طلبہ کو نقل میں مدد
فراہم کر رہے تھے اور اس موقع پر طلبہ سے پاکٹ گائیڈز اور دیگر مواد برآمد کیا گیا۔ کمشنر پشاور ڈویژن چیئرمین پشاور تعلیمی بورڈ ریاض خان محسود نے اسسٹنٹ کمشنر پشاور کی رپورٹ پر شدید برہمی کا اظہار کرتے ہوئے سپرنٹینڈنٹ، ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ اور 2 ایگزامینرز کو فوری طور پر فارغ کر کے ان کے خلاف انکوائری اور تاحیات امتحانی ڈیوٹی کے لیے بلیک لسٹ قرار دے کر E&D رولز کے تحت احکامات جاری کیے۔ انہوں نے تعلیمی بورڈ انتظامیہ کو فوری طور پر متبادل امتحانی عملہ مذکورہ امتحانی ہال میں تعینات کرنے کے احکامات جاری کیے۔ ریاض خان محسود نے واضح کیا کہ نقل کی روک تھام کے سلسلہ میں کوئی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی اور خلاف ورزی کرنے والے سخت ترین تادیبی کارروائی کے لیے اپنے آپ کو تیار رکھیں۔ انہوں نے کوئی 5-10 سال کی نہیں بلکہ تاحیات نہل قرار دے دیا ہے تاکہ نقل کی روک تھام ہو اور ہمارا جو مستقبل ہے وہ پڑھ کے آئے، نقل مار کے نہ آئے۔ دوسری طرف ایک بڑی پیش رفت سامنے آئی، وہ تیمور سلیم جھگڑا جو پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما ہیں، ان کی پشاور ہائی کورٹ میں حفاظتی ضمانت کی درخواستوں پر سماعت تھی۔ عدالت نے پشاور ہائی کورٹ نے پی ٹی آئی کے صوبائی رہنما اور سابق صوبائی وزیر تیمور سلیم جھگڑا کو حفاظتی ضمانت دے دی۔ عدالت عالیہ پشاور نے تیمور سلیم جھگڑا کی حفاظتی ضمانت کیس کی گزشتہ سماعت کا تحریری حکم نامہ جاری کیا۔ عدالت نے ان کو حفاظتی ضمانت دی۔ تیمور سلیم جھگڑا نے کہا کہ چیف سیکرٹری خیبر پختونخوا، سیکرٹری اور ڈی جی مائنز کی دیانتداری کی گواہی میں دے سکتا ہوں۔ انہوں نے کہا مجوزہ قانون پر اپوزیشن کی رائے اور عمران خان کو بریفنگ ضروری ہے۔ شک نمبر جو 6D ہے وہ تمام صوبوں میں یکساں قانون بنانے کی بات کرتی ہے، یہ غیر ضروری ہے۔ اور خیر انہوں نے جو مائنز کے حوالے سے قانون ہے اس کے حوالے سے بھی بات چیت کی ہے اور عدالت نے ان کی حفاظتی ضمانت منظور کر لیا اور کسی بھی دائر مقدمے میں ان کو گرفتاری سے روک دیا ہے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔